बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपके साथ अहमद हसन। आप मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकॉन के बटन को लाजमी दबाएं। नाजरीन, कल इमरान खान साहब ने पाकिस्तान के नामवर यूट्यूबर से मुलाकात की है और उनके बहुत से अहम सवालात के जवाब दिए हैं, जिनके बहुत से अहम सवालात के जवाबात जो आवाम जानना चाहती थी और मीडिया के लोग जानना चाहते थे, इदारों के लोग जानना चाहते थे, वो इमरान खान साहब ने दिए हैं। और इमरान खान साहब ने जब पेशावर में उनसे मुलाकात की है तो उनसे सबसे पहला सवाल यही किया गया है कि हुकूमत इसराइल को तस्लीम करने जा रही है, इसके बारे में आप क्या कहते हैं। तो उन्होंने कहा है कि हमारा वाज़ह मौक़िफ़ है कि अगर हमने इसराइल को तस्लीम कर लिया, जिस दिन पाकिस्तान की कोई भी हुकूमत हो उसने इसराइल को तस्लीम कर लिया, तो मतलब कि नज़र पाकिस्तान दफन हो जाएगा। और ये इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान पर और मुस्लिम ममालिक पर अमेरिका का इसराइल को तस्लीम करने का बहुत ज़्यादा दबाव है, और जिस दिन पाकिस्तान ने इसराइल को तस्लीम कर लिया उस दिन दफन हो जाएगा नज़र पाकिस्तान। उसके अलावा उनका सवाल किया गया कि जरदारी और मलिक रियाज की ऑडियो के मुतल्लिक़ आपका क्या मौक़िफ़ है। क्या आपने जरदारी से वाकई पैचअप के लिए मलिक रियाज से रब्ता किया था। तो उन्होंने कहा है कि मैं 26 साल से सियासत में हूँ लिया, जिस दिन पाकिस्तान की कोई भी हुकूमत हो उसने इसराइल को तस्लीम कर लिया, तो मतलब कि नज़र पाकिस्तान दफन हो जाएगा। इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान पर और मुस्लिम ममालिक पर अमेरिका का इसराइल को तस्लीम करने का बहुत ज़्यादा दबाव है, और जिस दिन पाकिस्तान ने इसराइल को तस्लीम कर लिया उस दिन दफन हो जाएगा नज़र पाकिस्तान। उसके अलावा उनका सवाल किया गया कि जरदारी और मलिक रियाज की ऑडियो के मुतल्लिक़ आपका क्या मौक़िफ़ है। क्या आपने जरदारी से वाकई पैचअप के लिए मलिक रियाज से रब्ता किया था। तो उन्होंने कहा है कि मैं 26 साल से मेरा जरदारी के बारे में एक ही मौक़िफ़ है जो पहले भी था और अब भी है, और ना वो कभी चेंज होगा। तो मेरा वाज़ह मौक़िफ़ है कि वो एक चोर लुटेरा है, तो मैं उसके साथ कैसे पैचअप कर सकता हूँ। तिजारत के मुतल्लिक़ सवाल पर इमरान खान ने कहा कि ये हुकूमत भारत से तिजारत शुरू कर रही है और इन्होंने कश्मीरियों के खून को बुलाकर तिजारत का कह दिया, जो कि एक सरासर कश्मीरियों से ज़्यादती है, इस कौम से ज़्यादती है। उसके अलावा हुकूमत ने जो क्रैक डाउन किया है, इसे फ़ौज की सपोर्ट हासिल थी, ये यूट्यूबर की तरफ से सवाल किया गया खान साहब से। तो उन्होंने कहा कि ये तो मुझे मालूम नहीं कि फ़ौज की सपोर्ट हासिल थी या नहीं, क्योंकि मैं इस बारे में नो कमेंट। तो लेकिन इसमें वाज़ह है कि राना सनाउल्लाह और इसकी जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, उन्होंने जो रियासती जबर किया है, इसमें पाकिस्तान की मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान में ऐसा जबर और जुल्म कभी भी नहीं हुआ जिसमें 50,000 शैल तक इस्तेमाल कर दिए गए। अगला सवाल उनसे पूछा गया कि असला के मुतल्लिक़ जो आपने बयान दिया है, क्या वाकई आपके लोगों के पास असला मौजूद था। तो खान साहब ने कहा है कि मेरे इस बयान का तरोड़ मरोड़ के पेश किया गया है, क्योंकि मेरे लोगों के पास असला नहीं था, क्योंकि जो वज़ीर आला होते हैं उनके ऑफिशियल स्क्वाड्स होते हैं, उनके पास असला होता है। तो मेरे कहने का ये मतलब था कि हमारे ऑफिशियल स्क्वाड्स के पास असला है, ना कि हमारे आम लोगों के पास पिस्टल्स या गन्ने थी। खान साहब वहाँ बैठे यूट्यूबर से खान साहब ने भी एक सवाल किया कि आपके ख़्याल में हमारा सबसे कीमती असासा क्या है। तो किसी ने कहा सोशल मीडिया, किसी ने कहा अवाम, किसी ने कहा आपके कारकुन। तो इमरान खान साहब ने कहा है कि हमारा सबसे जो कीमती असासा है वो मरीम नवाज़ है, क्योंकि मरीम नवाज़ जब भी कोई बयान देती हैं या हमें रेस्क्यू करती हैं, तो वो जो अपनी उनकी नून लीग का या PDM का बयानिया होता है, जो भी वो बयान देती हैं वो उनके बयानियों को तहस नहस कर देता है। और ये मुल्क की फ़ौज और PTI है जो इस मुल्क को बचा सकती है और मुल्क को मुत्तहिद कर सकती है। उसके अलावा खान साहब से पूछा गया कि आपने जो वो नंबर ब्लॉक किए हुए थे उनको आप अनब्लॉक कर दिया है या अभी तक कोई इरादा नहीं है। तो खान ने उनके बारे में कहा कि नो कमेंट्स, मतलब कि अभी भी खान साहब उन इदारों के ख़िलाफ़ वो हर्ज़ा सराई या प्रोपगंडा या इल्ज़ाम तराशी नहीं कर रहे, चाहे उनको जितने भी गिले हों, जितने भी शिकवे हों, लेकिन वो अभी तक वो नवाज़ शरीफ वाली लाइन पे नहीं आ रहे और ना ही वो आएंगे, क्योंकि वो एक लीडर हैं, ना कि एक आम सतही सियासतदान। उसके अलावा अगला सवाल उनसे किया गया कि क्या आप असम्बलियों में वापस आ रहे हैं, जिस तरह उनके सेनेटर फैसल जवेद ने बयान दिया था कि शायद हम वापस आ जाएं। तो खान ने कहा कि ये मुझे ट्रैप करने के लिए कहा जा रहा है, मैं कभी इनके ट्रैप नहीं हूँगा और असम्बलियों में वापस नहीं जाऊँगा, क्योंकि ये एक हुकूमत मुंतखब होकर नहीं आई, इम्पोर्टेड हुकूमत है और इसका एक ही हल है कि जल्द अज जल्द इलेक्शन कराए जाएँ। उसके अलावा खान ने कहा कि खान से सवाल किया गया कि अगली
لانگ مارچ کی تاریخ آپ کب دیں گے؟ تو خان نے کہا ہے کہ میں لانگ مارچ کی جو اگلی تاریخ ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط کرتا ہوں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ اگر ہمارے حق میں آیا اور ہمیں جمہوری حق دیا گیا تو میں جلد اعلان کر دوں گا، اور اگر یہ پلان کامیاب نہ ہوا تو ہمارے پاس پلان بی اور پلان سی بھی موجود ہے، جس میں پہیہ جام کرنا، سول نافرمانی کرنا، جگہ جگہ ہڑتال کرنا، ہر شہر میں، پنجاب کے، ملک کے ہر شہر میں احتجاج کرنا، یہ ہمارا پلان بی سی ہو سکتا ہے ان کا۔ اس کے علاوہ فوج اور اداروں کے متعلق خان صاحب نے کوئی کمنٹ نہیں کیا، کوئی انہوں نے کسی قسم کا کوئی بیان نہیں دیا۔ اور خان صاحب سے سوال کیا گیا کہ اگلا آرمی چیف کون ہوگا، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے کوئی علم نہیں ہے کہ اگلا آرمی چیف کون ہوگا، اور نہ ہی میں نے کبھی یہ فکر کیا کہ اگلا آرمی چیف کون ہوگا، کیونکہ یہ پروسیس کے تھرو ہوتا ہے، چاہے میں وزیر اعظم ہوں نہ ہوں۔ ان کے کہنے کا مطلب تھا کہ چاہے کوئی بھی ہو، تو میں تو کسی جنرلز کو جانتا بھی نہیں ہوں، آرمی چیف ہمیشہ وہی ہوگا جو ایک وزیر اعظم موجود ہوگا اور اس کے پاس نام آئیں گے، وہ سلیکٹ کرے گا، اس کی پروفائل دیکھے گا۔ تو میں نے کبھی یہ فکر نہیں کی کہ اگلا آرمی چیف یہ ہونا چاہیے یا اگلا آرمی چیف وہ فلاں بندہ ہونا چاہیے، فلاں نہیں ہونا چاہیے، کہتے ہیں میں نے یہ کبھی پلاننگ نہیں بنائی۔ اور کہتی ہیں کہ میں وثوق سے کہتی ہوں کہ یہ جہاد نہیں فساد ہے، اور جو اس فساد کو روکنے کے خلاف ہمارے اقدامات ہوں گے وہ جہاد ہوگا۔ عمران خان ایک دہشت گرد ہے اور وہ اسلحہ لے کر آیا ہے، اس نے خود قبول کیا ہے، تو اس دہشت گرد کے خلاف ہم انشاءاللہ کریں گے کارروائی۔ اور وہ کہہ رہی تھی کہ ایک اور رد الفساد ہوگا، مطلب کہ وہ آرمی سے کہہ رہی تھی کہ ایک اور رد الفساد کریں، عمران خان کو دہشت گرد قرار دے رہی تھی۔ مریم نواز ہیں جو کل تک آرمی چیف اور آرمی کے متعلق بیانات دے رہی تھی، ان کے خلاف بیانات دے رہی تھی، اور آج جب ان کو اپنے خلاف عمران خان ہوتا ہوا نظر آیا تو آج یہ آرمی چیف سے اور آرمی سے کہہ رہی ہیں کہ ہم رد الفساد کریں گے۔ مطلب کہ یہ جب حکومت میں ہوتے ہیں تو یہ گال پڑتے ہیں، اور جب یہ حکومت سے نکل جاتے ہیں تو یہ پاؤں پکڑتے ہیں، اور اب ان کو جب مشکل آنے والی ہے، ان کو پتہ ہے عمران خان ہمیں نہیں چھوڑے گا، تو یہ پاؤں پاڑ رہے ہیں۔ اور جیسے عمران خان شہباز شریف کو کہتے ہیں کہ وہ جہاں کہیں بوٹ دیکھتا ہے چاٹنے شروع کر دیتا ہے، صاف کرنے شروع کر دیتا ہے، تو یہی ان کا حساب ہے اور یہ نون لیگ کا وتیرہ ہے۔ اس کے علاوہ اگلی خبر یہ ہے کہ اس امپورٹڈ حکومت نے کہا تھا کہ عمران خان جو ہے خزانہ خالی چھوڑ کے گیا ہے اور زہر کھانے کے بھی پیسے نہیں ہیں، اور دوسری طرف یہی وہ حکومت ہے جو کروڑوں روپے اشتہارات میں دے کر، ہر اخبار میں دے کر اشتہار لگوا رہی ہے، اور ترکی کے دورے پہ جانے سے پہلے انہوں نے ایک دن پہلے تمام ملکی اخبارات میں مہنگے مہنگے کروڑوں روپے کے اشتہارات دیے ہیں، اور 54 رکنی وفد ترکی جا رہا ہے اور پہنچ چکا ہے، اور اس 54 رکنی وفد میں بہت سے ٹوکرا صحافی موجود ہیں، اور بہت سے ان کے جو حکومتی عہدیدار نہیں بھی ہیں وہ بھی تشریف لے جا چکے ہیں۔ اور سپریم کورٹ کا واضح حکم ہے کہ جو کوئی بھی حکومت اشتہار دے گی اس میں تصویر نہیں لگانی، اور یہ بادشاہ ہیں، انہوں نے اپنی تصویریں بھی لگائی ہیں اشتہارات میں اور مہنگے مہنگے اشتہار بھی دیے ہیں۔ تو یہ ایک جمہوری پارٹی کا، یہ جمہوری لوگوں کا وتیرہ نہیں ہے، یہ بادشاہت والی سوچ ہے، اور یہ خزانے پہ ڈاکہ ڈالنے آئے ہیں، حالانکہ زہر کھانے کے پیسے عوام کے پاس نہیں ہیں، اور یہ شہباز شریف ڈرامے باز کہتا ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں زہر کھانے کے۔ دوسری طرف ان کے اقدامات دیکھ لیں، آسمانوں کو چھو رہی ہے، وزیر اعظم ہاؤس کی تزئین و آرائش ہو رہی ہے، اور 4 کیمپ آفسز ہیں، تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ زہر کھانے کے بھی پیسے نہیں ہیں؟ تو یہ تو خزانہ لوٹنے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ رانا ثناء اللہ پہ 25 جون کو اسداد منشیات کی عدالت میں فرد جرم عائد ہونی ہے، تو یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ وہ تمام چور لٹیرے اس وقت وزارتوں میں اور وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو آج خبر دے رہا ہوں کہ کبھی ان پہ فرد جرم عائد نہیں ہوگی، کیونکہ انسداد منشیات انہی کے انڈر آتی ہے، وزارت داخلہ کے انڈر۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ رانا ثناء اللہ خود کو فرد جرم لگوا لیں اپنے وزیر داخلہ ہوتے ہوئے؟ اس کے علاوہ وفاقی کابینہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ لانگ مارچ جب عمران خان دوبارہ کریں گے اس کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا، اور جتنی ریاستی جبر ہو سکا وہ کریں گے۔ تو دوسری طرف وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ میں اپنی پولیس خود لے آؤں گا، کیونکہ میں ایک وزیر اعلیٰ ہوں، مجھے کے پی کی پولیس نے پروٹیکٹ کرنا ہوتا ہے، تو جب میں اسلام آباد جاؤں گا تو اسلام آباد کی پولیس مجھ پر حملہ آور ہوگی تو میری پولیس مجھ کو پروٹیکٹ کرے گی، یہ ان کی ایک اسٹریٹجی ہے۔ اور دوسری طرف جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں اور وفاقی کابینہ موجودہ امپورٹڈ حکومت کی ہے، انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے تمام ارکان کے جو
استعفے ہیں وہ اکٹھے قبول نہیں کیے جائیں گے، وہ دو دو تین تین پانچ پانچ کر کے قبول کیے جائیں گے، اور تاکہ ساتھ ساتھ الیکشن ہوتے رہیں اور اس جو 2 ووٹوں پر یا 1 ووٹ پر کمزور حکومت کھڑی ہے اس کو مضبوط کیا جائے۔ لیکن ایسا کبھی ہوگا نہیں، کیونکہ اس وقت عوام بالکل چارج ہے اور عمران خان صاحب کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو امید ہے کہ یہ تمام الیکشن جو بھی ہوں گے، جنرل الیکشن اگر امید ہے پہلے ہو جائیں گے، اگر وہ نہ بھی ہوئے تو جو ضمنی الیکشن ہوں گے ان میں پی ٹی آئی ہی کامیاب ہوگی۔ آج تک کے لیے اتنا، شکریہ۔ آپ میرے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں۔ شکریہ۔